سبق نمبر دو عربی ٹیچر کا، عربی کا معلم۔ کل کے سبق میں ہم نے الفاظ بھی پڑھے تھے، سلسلہ الفاظ سے کچھ ذخیرہ، اور آگے مشق بھی ہے۔ اب آپ سے پوچھ رہے، کم من القرآن تقرأ کل یوم یا خلیل؟ خلیل، تم روزانہ قرآن کریم کی کتنی تلاوت کرتے ہو؟ کل یوم اقرأ جزء منہ، ایک پارہ پڑھتا ہوں، لیکن اليوم قرأت النصف الجزء، آج میں نے آدھا پارہ پڑھا۔ لماذا؟ لأنی، کیونکہ میں کے معنی میں ہے نا، لأنی کیونکہ میں، کیونکہ ما کتبت واجبات المدرسہ فی اللیل فجلست اکتب صباحا، صبح لکھنے لگا۔ هل حصلت لك اليوم جماعة الفجر؟ الحمد لله كل يوم تحصل لجماعة الفجر۔ کیا آج آپ نے صبح کی نماز جماعت سے پڑھی؟ الحمد لله ہر روزانہ پڑھتا ہوں۔ فانتظر حظ عظیم والله يا خليل، اشكرك يا سيدي على حسن ظنك، اما جماعه الفجر فليس بامر كبير الا على الكسال الذين يرقدون في الغفله۔ صبح کی نماز فجر کو جماعت سے پڑھنا کوئی اتنی بڑی مشکل بات نہیں ہے، مشکل کام نہیں، لیکن بس اس قسم کے لوگ جو غفلت سے سوتے ہیں نا، اس لیے ان کے لیے پہاڑ بن جاتی ہیں۔ صدقت یا ولد، لیکن ليس هذا الا نصیب السعداء، تم صحیح کہہ رہے ہو کہ غافل لوگ نہیں پڑھتے، لیکن یہ بھی نیکبختوں کا حصہ ہے۔ رزقك الله سعادة الدارين، آمین، ورفع الله درجات سیدی۔ یا خلیل، متى تذهب الى المدرسة؟ نذهب بعد الفطور، ناشتے کے بعد جاتا ہوں۔ متى تاكلون الغداء؟ وہ آپ کھانا کس وقت کھاتے ہیں؟ نحن ناكل الغداء قبل الظهر، ایک بجے کھاتے ہیں نا، چھٹی ہوتی ہے۔ المدرسة قريبة ام بعيدة؟ المدرسة دوري قريبة، بعدت المدرسة نحو نصف ميل، هذه ميل کے برابر دور ہے۔ هل تشرب الشاي عندنا؟ بعدت المدرسة لرد کنا، بعدت مزيكا صيغة ہے، تا پر زیر آیا۔ هل تشرب الشاي عندنا على الرأس والعين؟ لكن يا سيدي انا شربت الشاي صباحا ولا اشرب بعد ذلك ابدا۔ من هذا الولد الصغير؟ ما کہ چھوٹا بچہ ساتھ کون ہے؟ هذا ولد يسكن ابوه في جار، نہیں، ہمارے پڑوس کا ہے نا، اس کا بیٹا ہے۔ ليس هو بنظيف الا يغسل وجهه، يا لا يغسل وجهه، یہ تو ذرا صاف نہیں لگ رہا، چہرہ نہیں دورا کیا۔ یہ اليوم مرضت امه فما غسلت وجهه، جس کی ماں بیمار تھی نا، اس لیے اس کا چہرہ نہ دھو سکی۔ هل تلعبون كل يوم بعد العصر؟ نعم نلعب كل يوم في الميدان۔ متى ترجع من ميدان اللعب؟ انا ارجع قبل قبيل المغرب، قبل المغرب، مغرب سے پہلے ہم لوٹ آتے ہیں آفس۔ فماذا تفعل؟ اس کے بعد کیا کرتے؟ بعد صلاة المغرب ناكل العشاء ونسمع اخبار العالم في الراديو، ریڈیو وغیرہ سنتے ہیں۔ ماذا سمعت البارحة؟ کل کیا سنا تھا؟ یا سیدی، سمعت خبر مدهشا، خطرناک بات سنی۔ ماذا کہوتی کیا؟ سمعت ان اليابان قد هزمت البريطانيه، کہ جاپان نے برطانیہ کو شکست دی، و امریکہ، اور اس طرح امریکہ کو، فی ملایا و برما، و قد قربت الان من الہند، ان جگہ پر اس کو شکست دی ہے نا، ملایا اور اس طرح سے برما، اور اب تو ہند کی قریب آپ پہنچیے۔ صدقت عزیزی، ہاکذا جاءت الاخبار فی الجرائد ایضا، رسالو وغیرہ میں اور اخبار وغیرہ میں، میگزین میں یہ باتیں آئی ہیں۔ حفظنا الله من شر هذه الحرب المخربة۔ آگے ہیں الدرس السابع عشرہ۔